إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لتتبع كل أمة ما كانت تعبد صدق اللہ العظیم رویا کر تو رویا کر رب دے اگے رویا کر رویا کر تو رویا کر رب دے اگے رویا کر دساں کیویں او من جاندا اے دساں کیویں کم بن جاندا اے تو ہنجواں ہار پرویا کر رویا کر تو رویا کر
ਨੂਰ ਦਾ ਜੇ ਉਜਾਲਾ ਖੋ ਜਾਏ, ਦਿਲ ਜੇ ਤੇਰਾ ਕਾਲਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੂੰ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਇਆ ਕਰ, ਰੋਇਆ ਕਰ ਤੂੰ ਰੋਇਆ ਕਰ। ਕਰ ਲੈ ਖੇਤੀ ਆਖਰਤ ਦੀ, ਬਣ ਜਾ ਤਾਜਰ ਜੰਨਤਾਂ ਦਾ। ਪਿਛਲੀ ਰਾਤੀ ਉੱਠ ਕੇ ਬੰਦਿਆ, ਹੱਲ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਜੋਇਆ ਕਰ। ਰੋਇਆ ਕਰ ਤੂੰ ਰੋਇਆ ਕਰ, ਰੱਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਇਆ ਕਰ। ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਅੱਲਾ ਵਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਵਾਸਤੇ, ਜੋ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਔਰ ਮਾਲਿਕ ਹੈ, ਰਾਜ਼ਿਕ ਔਰ ਦਾਤਾ, ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ, ਹਾਜਤ रवा है। दुरूद सलाम इमामुल अंबिया इमामुर रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ात पाक वास्ते। इंतहाई काबिल एहतराम दोस्त और बुज़ुर्गों, अज़ीज़ नौजवान साथियों और पर्दे अंदर बैठ के सुनने वाली मेरी इस्लामी रूहानी माँ और बहनों, अल्लाह तबारक व तआला ने आखरत अंदर और दुनिया दे अंदर एक निज़ाम कायम किया है। दुनिया अंदर जो अल्लाह दे सब तो ज़्यादा करीबी लोग ने, उन्हां ते अज़मैशां और तकलीफ़ां ज़्यादा आंदियां ने। और आखरत दे अंदर जिहड़े अल्लाह दे सब तो ज़्यादा बागी और दुश्मन ने, उन्हां वास्ते अल्लाह ने हमेशा वास्ते तकलीफ़ां तैयार कीतियां। दो किस्म दे लोग ने, एक कोने जिहड़े हद तो ज़्यादा रब दे बागी और नाफरमान ने, उन्हां नूं बगैर हिसाब तो जहन्नम दाखिल किया जाएगा। और एक वो गिरोह है जिहड़ा हद तो ज़्यादा अल्लाह दा करीबी है, अल्लाह दे दोस्त ने, अल्लाह दे वली ने, उन्हां नूं बगैर हिसाब तो जन्नत दाखिल किया जाएगा। दरम्याने तबके दे लोग बचनगे जिन्हां दे कोलों हिसाब होएगा, और हिसाब भी हर बंदे कोलों नहीं लिया जाएगा। मेरा अज दा उन्वान है पुल सरात। हदीस अंदर ते पुल सरात दा लफ्ज़ नहीं, उर्दू अंदर जो हदीस अंदर लफ्ज़ इस्तेमाल होया है, उर्दू अंदर क्या जाता है कि पुल सरात। एको पुल है जिहड़ा अल्लाह ने जन्नत दे रस्ते दे ऊपर बिछाया है। जिसने भी जन्नत जाना है वो इस पुल नूं क्रॉस करके जन्नत जाएगा। तो मंजर किस तरह होएगा, और अल्लाह ज़ुल जलाल दा कुरान है, मेरे महबूब ने जो उस पुल दे बारे वजाहत फरमाई है और जो अल्लाह दे कुरान ने बयान फरमाई है। आओ सुनो तवज्जो नाल, अल्लाह ज़ुल जलाल दा कुरान है। खालिक़े कायनात रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया, अल्लाह ज़ुल जलाल फरमाते ने, व मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमम मक़ज़िया। अल्लाह फरमाते ने, तुहाडे विचों हर बंदे ने उस पुल दे उपर वारद होना है। ए तेरे रब ने फैसला कर छड़िया, अपने ऊपर लाजम ते मलजूम कर छड़िया है। हज़रात किस तरह का मंजर होएगा जदों ज़मीनों आसमान ख़त्म हो जाएंगे, जदों क़यामत कायम होएगी। अल्लाह ज़ुल जलाल दे सामने सारे इंसानां नूं हुक्म होएगा, इंज की तारां दे अंदर खड़े हो जाओ। जिन भी खड़े हो जाएंगे, फरिश्ते भी खड़े हो जाएंगे, इंसान भी खड़े हो जाएंगे। सब तो पहला अल्लाह ज़ुल जलाल मुशरकां नूं खिताब करनगे। उन्हां दे कोलों पुछया जाएगा, तुसीं किस किस दी इबादत करदे रहे हो। बुखारी दे अंदर सही हदीस है, मेरे पाक नबी ने फरमाया, अल्लाह ज़ुल जलाल दी तरफों ऐलान होएगा, ला तत्तबिअ कुल्लु उम्मतिन
मां कानत ताबुद। हर बंदा जिस दी पूजा करदा रहा है उस दे पिछे कितार अंदर खड़ा हो जाए। जेड़े सूरज नू सजदा करन वाले सूरज दे पिछे होणगे, चन्न दी परस्तश करन वाले चन्न दे पिछे होणगे, शजरा हजरा दी पूजा करन वाले इन्हां दे पिछे खड़े हो जाणगे। अल्लाह ज़ुल जलाल दी तरफों ऐलान होएगा, इस तरह जहन्नम दे अंदर दाखिल हो जाओ। उन्हां लोगां नू बगैर हिसाब तो जहन्नम रवाना कर दिता जाएगा। आका फरमांदे ने पीछे कुछ लोग बचनगे, चार किस्म दे लोग बाकी रह जाणगे। एक ते मुशरक ओ बचनगे, एक तो ओ लोग बचनगे जेड़े पक्के मोमन होणगे इस उम्मत दे अंदरों। दूसरे ओ लोग जेड़े यहूदी होणगे, तीसरे ओ लोग जेड़े ईसाई होणगे, चौथे ओ लोग जेड़े मुनाफिक होणगे। मोमन बच गए, मुनाफिक बच गए, यहूदी ते ईसाई बच गए। इन्हां चारां दे कोलों अल्लाह ज़ुल जलाल सवालो जवाब करनगे। सब तो पहला यहूदियां कोलों पूछया जाएगा, तुसी किस दी इबादत करते रहे हो? यहूदी कहणगे उज़ैर अल्लाह दा बेटा सी, असी हज़रत उज़ैर दी पूजा कीती। अल्लाह फरमानगे मत्तख़ज़ल्लाहु साहिबतन वला वलदा। ज़ालिमो झूठ बोल दे हो, अल्लाह दी औलाद कोई नहीं, अल्लाह दी बीवी कोई नहीं। इस तरह जहन्नम दाखिल हो जाओ। उन्हां यहूदियां नूं जहन्नम वल रवाना कर दिता जाएगा। उस तो बाद अल्लाह ज़ुल जलाल ईसाइयां नूं सवाल करनगे, तुसी किस दी इबादत कीती है? ओ कहणगे ईसा अल्लाह दा बेटा सी, असी ईसा अलैहिस्सलाम दी इबादत करते रहे। अल्लाह ज़ुल जलाल फरमानगे लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह दी औलाद कोई नहीं, अल्लाह दा मां बाप कोई नहीं। तुसी भी झूठ बोल दे हो। उन्हां नूं भी जहन्नम वल रवाना कर दिता जाएगा। हज़रात पीछे दो गिरोह बाकी रह जाणगे, एक तो मुसलमान ते मोमन बचनगे, दूसरे मुनाफिक बचनगे। इन्हां दोवां दे बारे अल्लाह ज़ुल जलाल दा फैसला होएगा। इन्हां दोवां गिरोहां नूं नूर दिता जाएगा, हर बंदे नूं नूर अता कीता जाएगा। अल्लाहु अकबर। कुरान बोलिया, फरमाया नूरुहुम यसा बैना ऐदीहिम व बिअयमानिहिम। इन्हां नूं नूर दिता जाएगा, हर बंदे नूं नूर अता कीता जाएगा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने, आका फरमाते ने फमिनुहुम मन युता नूरहु कमसलिल जबाली। किसे बंदे नू इतना नूर मिलेगा जिस तरह पहाड़ हुंदे ने, पहाड़ां दी मनिंद नूर मिलेगा। और कईयां दे बारे फरमाया फमिनुहुम मन युता नूरहु फौका ज़ालिका। कईयां नू पहाड़ां तो ज़्यादा नूर मिलेगा। फमिनुहुम मन युता नूरहु मिसल नखली। कईयां बंदियां नू खजूर दे दरख्त दे बराबर नूर मिलेगा। फमिनुहुम मन युता नूरहु कइबहाम कदमिही। फरमाया कईयां बंदियां नू उन्हां दे पैर दे अंगूठे दे बराबर नूर मिलेगा। अरशां वालिया रब्बा इन्हां नू नूर क्यों दिता जा रहा है? इस वजह तो यकदम अंधेरा छा जाएगा, हर पासे अंधेरा ही अंधेरा होएगा। अहले किताब दे अंदरों एक बंदा मेरे पाक नबी को लाया।
आ के कहंदा सोहणिया नबिया जदों ज़मीन ते आसमान बदल दिते जाणगे उस वक्त लोग किथे होणगे क्योंकि अल्लाह दा कुरान बोलिया यौम तुबद्दलुल अर्ज़ु गैरल अर्ज़ि वस्समावातु ज़मीन बदली जाएगी आसमान बदले जाणगे लोग किथे जाणगे मेरे पाक नबी ने फरमाया फी ज़ुल्मतिन दूनल जिसरे पुल सराहत दे पिछली साइड ते एक जगह होएगी जिथे धुआं ही धुआं होएगा जिथे अंधेरा ही अंधेरा होएगा लोगां नूं उस जगह ते धकेलिया जाएगा लोगां नूं उस जगह ते जमा किया जाएगा उस अंधेरे दे अंदर हर बंदे नूं नूर मिलेगा और हुक्म होएगा अपने नूर दे नाल चलते जाओ इस तरह जन्नत पहुँच जाओ लोग चलना शुरू होणगे हर बंदा अपने नूर दी रोशनी दे अंदर सफर करेगा इंज चलदियां आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जेड़े मुनाफिक लोग होणगे उन्हां दा नूर खत्म हो जाएगा उन्हां दियां रोशनियां मुक जाणगियां अंधेरा छा जाएगा मोमन अगे होणगे मुनाफिक पिछे होणगे इन्हां दा नूर खत्म हो गया उन्हां नूं आवाज़ देणगे उनजुरूना उनजुरूना नक़तबिस मिन नूरिकुम उन्हां नूं आवाज़ देणगे ओ मोमनो ठहर जाओ इंतज़ार करो सानू भी अपने नाल लैके चलो नक़तबिस मिन नूरिकुम असीं भी तुहाडे नूर दे विचों फ़ायदा उठाइए साडा नूर खत्म हो गया साडियां रोशनियां मुक गईयां ने सानू भी नाल लैके चलो अल्लाह दा कुरान बोलिया अल्लाह दा कुरान बोलिया आवाज़ की आएगी की लरजिओ वराकुम फल्तमिसू नूरा अल्लाहु अकबर इन्हां नूं आर्डर होवेगा पीछे मुड़ जाओ पीछे वापस चले जाओ साडे कोल नूर कोई नहीं इस ते उलमा ने दो मतलब बयान कीते जदों मुनाफिकां दा नूर खत्म होएगा एक केड़े मुनाफिक ने जेड़े है ते कलमा पढ़ने वाले लेकिन हर वक्त मुसलमाना दे खिलाफ जुबान चलाने वाले हर वक्त इंतजार करते सी कदों मुसलमाना ते आफत आवे कदों मुसलमाना ते मुसीबत आवे हर वक्त इस्लाम दे खिलाफ प्रोपगंडा करने वाले अल्लाह सुन जलाल इन्हां दा नूर खत्म कर देवेगा ये आवाज़ां देणगे ठहर जाओ रुक जाओ सानू भी नाल लैके चलो इन्हां नूं आवाज़ आएगी कि लरजिओ वराकुम तुसी वापस मुड़ जाओ जिस जगह तो नूर मिले आए उस जगह ते वापस जाओ या ते इसदा दूसरा मतलब है दुनिया दे अंदर वापस चले जाओ दुनिया ते अमल करो अमलों की वजह तो नूर मिलेगा हज़रात तवज्जो करो उस वक्त मंजर की होएगा ये वापसी दा रस्ता इख्तियार करनगे इंज जदों वापस मुँह फेरनगे अल्लाह दा कुरान बोलिया अल्लाह फरमाते ने फज़ुरिबा बैनहुम बिसूरिन लहू बाब अचानक मुसलमाना दे दरमियान मोमना दे दरमियान और मुनाफिकां दे दरमियान दीवार कायम कर दी जाएगी बातिनुहु फीहिर रहमा व ज़ाहिरुहु मिन क़िबलिहिल अज़ाब उस दीवार दा पस मंजर जो होएगा एक साइड ते जन्नत होएगी दूसरी साइड ते अजाब होएगा ए मुनाफिक बेईमान उस अजाब दे अंदर फस जाणगे मोमन कामयाबी दे नाल अगे चले जाणगे अगे जांदियां हज़रात यकदम जहन्नम दा पुल आ जाएगा जहन्नम दा पुल आ जाएगा
جس نو پل سرات کیا جاندا ہے سمجھ کی آیا یہودی جہنم چلے گئے عیسائی جہنم چلے گئے منافق جہنم چلے گئے مشرک جہنم چلے گئے پیچھے صرف مومن بچ جان گے جنہ لوگاں نے جنت جانا ہے ایہو لوگ بچن گے باقی سارے جہنم چلے جان گے میرے پاک نبی دی حدیث تو سمجھایا پل سرات دے اوپروں صرف مومن گزرن گے اور کوئی نہیں گزرے گا باقی سارے بغیر حساب تو جہنم داخل ہو جان گے آقا علیہ السلام نے فرمایا میری امت دے اندروں جڑے مومن ہون گے او پل سرات پار کرن گے یا پچھلیاں امتاں دے اندروں جڑے لوگ اپنے اپنے نبیاں دی پیروی کرن والے او پل سرات عبور کرن گے حضرات میرے نبی نے فرمایا آقا فرماندے نے سب تو پہلا جڑا بندہ پل سرات تو گزرے گا آنا اولو من یجیو و امتی میں تے میری امت پل سرات عبور کران گے آقا علیہ السلام نے فرمایا میں اپنی امت نو لے کے پل سرات عبور کران گا دوسرے کنارے تے کھڑا ہو جاواں گا ساریاں امتاں پیچھے کھڑیاں ہون گیاں سارے نبی پیچھے کھڑے ہون گے آقا علیہ السلام فرماندے نے دوسرے کنارے تے پہنچ گئے دوسرے کنارے تے پہنچ کے نبی سارے پہنچ گئے میں بھی دوسرے کنارے تے چلا گیا ساریاں امتاں پیچھے کھڑیاں نے اور دوسری سائیڈ تے جا کے منظر کی ہوئے گا فرمایا جتنے بھی فرشتے ہون گے سارے خاموش ہون گے جن خاموش ہون گے انسان خاموش ہون گے خاموشی دا عالم چھایا ہوئے گا کوئی بندہ زبان نہیں کھولے گا کوئی بندہ گل نہیں کرے گا صرف نبیاں تو علاوہ کوئی بندہ بول نہیں سکے گا تے نبی بھی کی بولن گے اللہم سلم سلم نبی بھی ہاتھ چاہ کے کھڑے نے عرشاں دے ربا سلامتی کر دے سلامتی کر دے میرے نبی فرماندے نے سب تو پہلا میری امت دا نمبر آئے گا میری امت کراس کرے گی عالم کی ہوئے گا آقا فرماندے نے کراس کرنے والیاں دیاں کئی قسمہ ہون گیاں کچھ لوگ فرمایا فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ كَطَرْفِ الْعَيْنِ کچھ لوگ گزرن گے اتنی تیزی دے نال جس طرح فرمایا تسی پلک جھپ دے ہو كَطَرْفِ الْعَيْنِ آنکھ جھپکن دے برابر اتنی تیزی دے نال پل سرات نو عبور کرن گے اور کچھ لوگ فرمایا فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ كَالْبَرْقِ کچھ لوگ گزرن گے بجلی دی سپیڑ تے فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ كَالرِّيحِ کچھ لوگ گزرن گے انج ہوا دی سپیڑ تے فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ كَالرَّاكِبِ کچھ لوگ گزرن گے ایک شاہ سوار دی سپیڑ تے فَمِنُهُمْ مَن يَمُرُّ کچھ لوگ گزرن گے جس طرح پرندے اڑ دینے پرندیاں دی سپیڑ تے گزرن گے حضرات او بندہ کامیاب ہو گیا او بندہ خوش نصیب ہے جڑا بندہ اتنی سپیڑ دے نال گزر جاوے جڑا بندہ اتنی تیزی دے نال گزر جاوے راوی حدیث کہندا ہے سانو میرے پاک نبی نے دسیا ہے اس پل دے بارے بالغنا انہو ادق من الشعر ادق من الشعر واحد من الصیف آقا فرماندے نے پل سرات کیے بال نالو باریک ہے اور تلوار نالو تیز ہے حضرات اس جگہ تو گزرنا اللہ دی رحمت تو بغیر ممکن نہیں ہے
آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جڑے لوگ پل صراط عبور کرنگے اے پل صراط ہے کیے اصل دے اندر ایک ترازو ہے اصل دے اندر ایک میزان ہے ایتھے بھی لوگاں دے عملاں دا پتہ چلے گا جنہ دے عمل زیادہ ہونگے او تا تیزی نال گزر جانگے آقا فرماندے نے کچھ بد نصیب ایسے ہونگے جڑے اس پل دے اوپر جا کے پکڑے جانگے کیونکہ میرے نبی نے فرمایا اس پل دے اوپر اللہ ذوالجلال نے کچھ کانٹے لگائے نے اور کچھ کنڈے لگائے نے علیہا کلالیب و خطاطیف و حسکتن و شوکن اللہ نے کنڈے لگائے اللہ نے کنڈے لگائے نے اس پل دے اوپر جدوں لوگ گزرن گئے او کنڈے پکڑ پکڑ کے اینا بندیاں نو جہنم دے اندر سٹھن گے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس پل دے اوپر جدوں گزرن گے اگ دیاں لاٹاں ہون گیاں جہنم دی اگ ہوئے گی اور جہنم دی اگ دے اوپر پل ہوئے گا لوگ گزر رہے نے انج کنڈے پکڑ پکڑ کے بندیاں نو اگ دے اندر سٹ رہے میرے پاک نبی نے فرمایا کچھ لوگ گزرن گے او پیراں دے بل چلن گے کچھ لوگ گزرن گے اپنے پیٹ دے بل اپنے پیٹ دے بل گھسڑ دے اس پل نو عبور کرنگے حضرات چھوٹا موٹا پل نہیں ہے کئی میل لمبا ہوئے گا جڑا جہنم دا بولے کئی میل لمبا ہوئے گا اس پل نو عبور کرن لگیاں جڑا بندہ پیٹ دے بل چلے گا آقا فرماندے نے ایک قدم گر جائے گا دوسرا پل دے اوپر ہوئے گا کدیں ہاتھ گر جائے گا دوسرا ہاتھ پل دے اوپر ہوئے گا زخمی ہو جائے گا ایک دن نہیں ایک ہفتہ نہیں ایک مہینہ نہیں ایک سال نہیں کئی سال گزر جان گے اس پل نو عبور کر دیاں آقا سونےاں آخر اتنی دیر کیوں لگے گی میرے پاک نبی نے فرمایا اللہ نے اس پل دے اوپر رکاوٹاں کھڑیاں کیتیاں نے گناہاں دیاں رکاوٹاں جیڑا بندہ جس گناہ دے اندر جتنی زندگی گزارے گا جتنی دیر گزارے گا اگر کسے بندے نو شراب دی عادت ہے اگر اس بندے نے 10 سال شراب پیتی ہے 10 سال اس پل دے اوپر گزارے گا اگر کوئی بندہ زنا جیسی بدکاری جیسی بیماری دے اندر مبتلا ہے اگر 10 سال زنا کرے گا 10 سال پل صراط دے اوپر ٹھہریا جائے گا اتھے روکیا جائے گا جس گناہ دے اندر بندہ جتنی زندگی گزارے گا اتنی دیر اس پل دے اوپر رکے گا اللہ اکبر اللہ حضرات اتھے کسے نے گل نہیں سننی اتھے کسے نے کم نہیں آنا اتھے کوئی بھی مدد واسطے نہیں آئے گا بلکہ نبیاں دیاں حالتاں کی نے نبی دوسری سیڑ تے کھڑے ہو کے اللہ دے کولو التجاوا کرنگے عرشاں والیاں ربا سلامتی کر دے میرے پاک نبی نے فرمایا اللہ ذوالجلال نے 2 چیزاں نو اس پل دے اوپر کھڑا کیتا ہوئے گا ایک چیز فرمایا آقا فرماندے نے ایک امانت ہوئے گی وَتُرْسَلُ الْأَمَانَةُ وَالرَّحِمُ عَلَى جَنْبَتَيِ الصِّرَاطِ 2 چیزاں فرمایا اس پل دے اوپر کھڑیاں ہون گیاں ایک امانت ہوئے گی ایک فرمایا رشتہ داری ہوئے گی جیڑا بندہ امانت دار ہوئے گا جیڑا بندہ رشتہ داریاں جوڑن والا ہوئے گا آقا فرماندے نے اے 2 چیزاں اس بندے دی مدد کرن گیاں سفارش کرن گیاں اس بندے نو پل کراس کران دے اندر اس دیاں معاون ہون گیاں لیکن جیڑا بندہ امانت اندر خیانت کرن والا
جیڑا بندہ رشتے داریاں توڑن والا، رشتے داراں تو دور ہون والا، پائی پائی تو دور ہے، پائی اپنی بہن تو دور ہے، سکے رشتے ختم کرن والا، میرے پاک نبی فرماندے نے انہاں دوواں نو پکڑیا جائے گا، اے رشتے داری نو توڑن والا اس نو پکڑیا جائے گا، پل صراط دے اوپر ٹھہرایا جائے گا، اس نو روکیا جائے گا، کئی سال گزر جان گے، جتنی دیر رشتے دارہ دے نال لڑ کے زندگی گزاری ہے، جتنی دیر رشتے دارہ تو دور رہ کے زندگی گزاری ہے، آقا فرماندے نے اتنی دیر وہ بندہ پل صراط دے اوپر روکیا جائے گا۔ حضرات پل صراط کوئی سکون دی جگہ نہیں ہے، اج جہنم دیاں لاٹاں پہ رہیاں نے، جہنم دی اگ جھلسا رہی ہے، اوتھے پیاس دا عالم ہے، گرمی دا عالم ہے، اس عالم دے اندر ایک گھنٹہ گزارنا تے دور ہے، ایک منٹ نہ گزاریا جاوے، او کیسے بدبخت ہون گے، او کیسے بد نصیب ہون گے، جنہ جانا تے جنت ہے، لیکن پل صراط دے اوپر 10-20 سال گزر گئے نے، ہے جنتی نے جنت جا رہے نے، لیکن رستے دے اندر 1 سال 2 سال 10-20 سال گزر گئے، اجے جہنم دا پل نہیں کراس کر سکے۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، یہ تیرے رب نے اپنے اوپر فرض اور لازمی کر رکھے ہے کہ تو ہاڈے چو جیڑا بھی جنت جائے گا اس پول نو کراس کر کے جائے گا، نبی بھی کراس کرنے گئے، گناہگار بھی کراس کرنے گئے، سب بندے پول صراط گزر کے تے جنت جان گے۔ اے پول صراط جنت دا رستہ ہے، جہنم دے اوپر جو پول اللہ نے بنایا ہے اے دراصل جنت جان دا رستہ ہے، اور جنت جان لگیا حساب و کتاب ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، بندہ جنت جا رہے ہے، رستے دے اندر پول صراط پکڑیا جائے گا، جتنی دیر کسے گناہ دے اندر مبتلا رہا، جتنے سال کسے گناہ دے اندر اڑیا رہا، اتنے سال او بندہ پول صراط اڑیا رہے۔ اے جہنم نہیں گیا، انہوں جہنم دی سزا نہیں سنائی گئی، اے جنت جا رہے ہے، جنت جا رہے ہے، تے گناہاں دی سزا اس شکل اندر ہے کہ جہنم دے اوپر جنت تو دور ہے، اور جہنم دے اوپر پول تے بندہ پکڑیا گیا، اور کئی سال گزر گئے۔ میرے نبی نے فرمایا کچھ خوش نصیب ہون گے جڑے اس پول نو کراس کرن گے، بالکل صحیح سلامت کراس کر جان گے، اور کچھ ہون گے جڑے زخمی ہو کے کئیاں سالاں تو بعد اس پول نو کراس کرن گے، اور فرمایا کچھ بد نصیب ایسے ہون گے جڑے کراس کر دیاں وہ جہنم دے کنڈے اور جہنم دے کنڈے انہاں نو پکڑ کے جہنم اندر سٹ دین گے، انہاں دا فیصلہ انہاں دا مقدر جہنم ہوئے گا، کراس کرن لگیاں گر جان گے۔ اور یارو اس پول نو کراس کرنا اسی سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ نے کیسا امتحان رکھے ہے، بال نالو بریک تلوار نالو تیز وہ چیز کی ہوئے گی جس نو اسی کراس کرنا ہے، اور پھر اس دے نیچے آگ دیاں لاٹاں ہون گیاں، جہنم دہک دی ہوئے گی، کتنا خوفناک منظر ہوئے گا جدو اس پول نو کراس کیتا جائے گا۔ آقا فرماتے ہیں لوگ پھسل دے ہون گے، لوگ گردے ہون گے، اس پول نو کراس کرن لگے ہاں، کسے دا چارہ نہیں چلے گا، لیکن کچھ خوش نصیب ہون گے۔ فرمایا جنہ لوگاں نو اللہ اس پول دے اوپر ثابت قدمی عطا فرمائے گا، انہاں دے قدم جما دے گا، اور وہ بڑی آسانی دے نال اس پول نو کراس کر جان گے۔ اگر انہاں خوش نصیباں نو ویکھیا جائے نا تے ساڈے اندروں میرا خیال کوئی ایک ہی ہوئے 1000 وچوں بندہ جڑا انہاں خوش نصیباں دے اندر شامل۔ میرے پاک نبی فرماندے نے اس پول نو کراس کرن لگیاں کچھ خوش نصیب ایسے ہون گے، یثبت اللہ قدمہ، اللہ ذوالجلال انہاں دے قدم جما دے گا، یوم تزل الاقدام، جدو لوگاں دے قدم ڈگمگان گے، پل کراس کرن لگیاں کیڑے خوش نصیب نے جنہ دے قدم جم جان گے، جنہ نو آسانی ہوئے گی، جنہ دی مدد ہوئے گی۔ سب تو پہلا او بندہ آقا علیہ السلام نے فرمایا
جیڑا بندہ اپنے کسے مسلمان بھائی دے کم آ جائے، کسے مسلمان دا کم پورا کر دے، کسے مسلمان دی مصیبت دور کر دے، آقا فرماندے نے دنیا دی ایک مصیبت دور کرنے والا اللہ ذوالجلال اس بندے نو پل صراطوں انجو عبور کرائے گا، بڑی آسانی نال عبور کر جائے گا۔ اللہ اس دی مدد فرمان گے۔ حضرات توجہ کرو، او خوش نصیب بندے جڑے پل صراط نو عبور کرن گے بڑی آسانی دے نال۔ انہاں وچوں پہلا بندہ ہے جڑا کسے مسلمان دی مدد کرن والا، کسے دوسرے مسلمان دے کم آن والا۔ اللہ اکبر، میرے پاک نبی فرماندے نے کتنا بڑا کم ہے کسے مسلمان دی مدد کرنا۔ آقا فرماندے نے اگر مسجد نبوی دے اندر ایک مہینہ اعتکاف کر لیا جائے، مسجد نبوی دے اندر جتھے ایک نماز پڑھی ہے 50,000 نالوں زیادہ ثواب ملدا ہے، اس مسجد دے اندر ایک مہینہ رمضان دا مہینہ اعتکاف کر لو اتنا ثواب نہیں ملدا جتنا ثواب آقا فرماندے نے کسے غریب تے ماڑے مسلمان دا ایک کم پورا کرن نال ملدا ہے۔ آقا فرماندے نے مسجد دے اندر میں ایک مہینہ اعتکاف کراں، اپنی بات کر رہا ہے، پیغمبر تے رسول نبی اپنی بات کر رہا ہے۔ ہر بندہ نیکی کردہ ہے نا، نبی نو ثواب ملنا تے عام بندے نو ثواب ملنا، اس سے فرق ہویا کردہ۔ نبی دے ثواب دا مقام کچھ اور ہے، امتی دے ثواب دا مقام کچھ اور ہے۔ میرے نبی فرماندے نے مسجد نبوی دے اندر میں اعتکاف کراں ایک مہینہ، اس نالو بہتر مینوں اے لگدا ہے کہ میں ایک مسلمان دی کوئی حاجت پوری کر دے۔ آقا فرماندے نے ایک مسلمان دی حاجت پوری کرو، اللہ دوڑے پول صراط قدم جما دے گا، تو انہوں پھسلن نہیں دے گا، آسانی دے نال تسی عبور کر جاؤ گے۔ میرے نبی نے فرمایا دنیا تے کسے مسلمان دی ایک پریشانی نے دور کرو، اللہ ذوالجلال آخرت دیاں پریشانیاں دی وچوں ایک پریشانی دور کرے گا۔ معمولی بات نہیں، کسے نو کوئی پریشانی ہے یار، کسے نو 50 روپے دی بھی لوڑ پہ سکتی ہے، کسے نو 100 روپے دی لوڑ پہ سکتی ہے، کسے نو کئی دی لوڑ پہ گی، داتری دی لوڑ پہ گی، کپڑے دی، جتی دی، ایک کسے دی مصیبت، ایک پریشانی معمولی دور کرو، اللہ آخرت دیاں پریشانیاں میں چوں ایک پریشانی دور کرے گا۔ یہ پہلا خوش نصیب ہے جس دے قدم جمن کے پول صراط دے اوپر دوسرے مسلمان دی مدد کرنے والا۔ تیسرے نمبر تے آقا فرماندے نے ایک تو ہے نا عام معاشرے دے اندر کسی دی مدد کرنا، اور ایک ہے کسی مظلوم دی مدد کرنا، کیونکہ مظلوم دی بددعا آسمانہ دی رکاوٹ نو عبور کر جاندی ہے۔ ستے آسمان چیر کے مظلوم دی دعا پہنچ دیئے، بددعا پہنچ دیئے، اس دا کسے فرقے نال کوئی تعلق نہیں، اس دا کسے مذہب دے نال کوئی تعلق نہیں، مظلوم ہوئے، مسلمان ہوئے، کافر ہوئے، جانور ہوئے یا انسان ہوئے، اس دی بددعا آسمان چیر کے رب دے عرش تک پہنچ دیئے۔ ایک جانور میرے محبوب دے کول آیا، اونٹ مسجد نبوی دے اندر میرے محبوب دے کول آیا، آ کے بلبلان لگ گیا، میرے نبی دے قدمہ دے اندر سر جھکا کے بلبلان لگ گیا۔ آقا نے فرمایا اس اونٹ دے مالک نو بلاؤ، بلایا گیا، فرمایا آ تیرا اونٹ ہے اور تیری شکایت لے کے میرے کول آیا ہے کہ میرا آقا میرے تے ظلم کردہ ہے، میرا مالک میرے تے ظلم کردہ ہے، بوجھ زیادہ پاندہ ہے اور کم زیادہ لیندہ ہے، لیکن کھان نو چارہ بہت کٹ دیندہ ہے۔ میرے محبوب دے کول شکایت آئی، جانور لے کے آیا، میرے محبوب نے فوراں داد رسی فرمائی، اس دے مالک نو بلا کے ڈانٹیا اور نصیحت فرمائی، حکم فرمایا کہ جانورات بھی ظلم کرو تو ظلم شمار ہوئے گا، مظلوم جو بھی ہوئے اس دی تعاون کرنا، اس دی مدد کرنا۔ میرے نبی نے فرمایا کل اللہ ذوالجلال اس نے پل صراط تے اس دی مدد فرما گے۔ آج ساڑھی حالت ویکھ لو کی ہے، اسی مظلوم دا ساتھ دیون دی بجائے ویکھنے تگڑے دا ساتھ دئیے، کیونکہ کل نو سانو بھی کوئی کام پہ سکتا۔ مظلوم دی مدد کرن دی بجائے اسی ویکھنے نہ دو میں چو تکڑا کون ہے،
तकड़ा चाहे जालिम ही क्यों ना होए असी उस दी सैर ते हो जाने आ गल भी उस दी करने आ तामन भी उस दा करने आ डेरे भी उस दे ते बैठने आ मदद उस दी करने आ उस दे हक दी गल करने आ ओ अल्लाह दे बंदे हो मेरे नबी ने फरमाया अपने भाई दी मदद करो जालिम होए या मजलूम होए सोनिया मजलूम दी मदद करन दा ते समझ आंदा है जालिम दी मदद किस तरह करिए फरमाया उस दा हाथ पकड़ो उस दी जुबान रोको उस नू जुल्म करन तो मना करो ए उस दी मदद दे अंदर शुमार होएगा तुसी जालिम दी मदद करो या मजलूम दी मदद करो इस हालत दे अंदर कि जुल्म नू खत्म कीता जाए मेरे नबी फरमांदे ने कल माशर नू अल्लाह पुल सिरात ते आसानियां पैदा फरमाएगा असी तलाश करने आ कि साडी सैर ते पार्टी वड्डी केड़ी है मजबूत केड़ी है ताकि उस दी हमायत अंदर दो बोल बोले जान ए दुनिया दिया पार्टियां छोटियां ने अल्लाह दे फरिश्तियां दी पार्टी बहुत बड़ी है जे सैर ते मेरा रब हो जाए याद रखया जे अल्लाह दी हिमायत हमेशा मजलूम वल होया करती तुसी उस पार्टी अंदर शरीक होवो जिस पार्टी अंदर मेरे रब दी मदद शामिल है मेरे रब दी जात शामिल है अल्लाह मजलूम दा साथ दिया करदे ने जालिम दा साथ नहीं दिया करदे बड़े बड़े मुसलमान हुक्मरान ऐसे गुजरे जेड़े है ते मुसलमान सन लेकिन जालिम सन रब ने उन्हां नू सफा हस्ती तो मिटा के रख छड़िया दुनिया दे सामने इबरत दा निशान बन गए उन्हां दा अंजाम बुरा होया चाहे छोटा होए बड़ा होए मुसलमान होए काफर होए जिस मजहब नाल मर्जी ताल्लुक रखदा होए वो जालिम होए ते रब नू पसंद नहीं मजलूम होए ते रब उसदी मदद करया करदा है सानू भी हुक्म है तुसी मजलूम दी मदद करो अल्लाह कल महशर वाले दिन तुहाडी मदद करेगा तीसरे नंबर ते आओ सुनो मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पाक नबी ने फरमाया तीसरे नंबर ते ओ बंदा खुश नसीब है जेड़ा पुल सिरात तो गुजरेगा अल्लाह जुल जलाल उस बंदे दी मदद करनगे सोनिया नबिया ओ केड़ा बंदा है बल्कि हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सवाल कीता है कहंदे ने सोनिया नबिया दुनिया ते असी हर वक्त तुहाडा दीदार करने आ दुनिया ते हर वक्त तुहानू वेखने आ मस्जिद दे अंदर हो या मस्जिद तो बाहर हो असी तुहानू वेख लैने आ तुहाडे नाल मुलाकात करने आ अगर कोई कम होवे अपनी हाजत पेश करने आ लेकिन सोने जदों माशर दा दिन होएगा जदों सारे लोग जमा होणगे इतना ज्यादा रश होएगा आका उस वक्त अगर तुहाडे नाल मुलाकात करनी होवे ते किस तरह मुलाकात होएगी मेरे पाक नबी ने फरमाया अनस गल सुन कल माशर वाले दिन तीन जगह ते मैनू तलाश कर लेना तीन जगह ते मैं तुहाडे कम आवांगा तीन जगह ते मुलाकात होएगी मैं नजर आवांगा पहली जगह फरमाया जदों लोग फर मेज़ान ते खड़े होणगे मेज़ान ते मैनू तलाश करना मैं उस जगह ते मिल जावांगा अपनी उम्मत दे हक दे अंदर दुआवां करदा होया दूसरी जगह फरमाया अगर मैं मेज़ान ते न होया फिर मैं हौज़े कौसर ते होवांगा उस जगह ते अपनी उम्मत नो पानी पिला रहा होवांगा दूसरी जगह तो बाद फरमाया अगर मैं उस जगह ते भी ना होवा मैनू पुल सिरात ते तलाश करना पुल सिरात ते मैं मिल जावांगा अपनी उम्मत दे हक दे अंदर दुआवां करदा इस तू समझ की आया तीसरा खुश नसीब वो बंदा है जेड़ा मेरे पाक नबी नाल मुहब्बत करने वाला मेरे पाक नबी दे नाल प्यार करने वाला बल्कि मेरे आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा मेरे नाल प्यार करेगा मेरे ते दरूद पढ़ेगा कल माशर वाले दिन उस बंदे दी मैं सिफारिश करांगा जेड़ा बंदा मेरे ते दरूद पढ़ेगा उस बंदे दी मैं सिफारिश करांगा हजरात समझ आया
تیسرا خوش نصیب ہوئے جڑا نبی تے درود پڑھن والا، آقا نال محبت کرن والا، آقا نال پیار کرن والا، اس بندے نو بھی پل صراط دے اوپر آسانی ہوئے گی۔ حضرات توجہ کرو، پل صراط تو گزر گئے لوگ، جنت دا داخلہ مل گیا، کئی بد نصیبانوں جہنم دا داخلہ مل گیا، موت ختم ہو گئی، زندگی دے دن چلنے گھٹنے ختم ہو گئے، دن رات دا سلسلہ ختم ہو گیا، منٹ سکنڈ ختم ہو گئے، سال مہینے صدیاں ختم ہو گئیاں۔ حضرات وقت رک جائے گا، جہنمی جہنم اندر ہمیشہ، جنتی جنت اندر ہمیشہ، جہنمی پکارن گے، آوازاں دین گے، فرشتے بھی گل نہیں سنن گے، اللہ بھی گل نہیں سنن گے، بلکہ اعلان ہوئے گا، او بدبختو جی میں دنیا تے رہ کے ساڑی گل سن کے دوسرے کن وچوں کڈ دین دے، قرآن دا اعلان سن کے، حدیث دا فرمان سن کے اپنے منہ پھیر کے چلے جان دے، تواڈے دلاں تے اثر نہیں سی ہوندا۔ کئی تساں جمعے سن لے، کئی تساں جلسے سن لے، رمضان اندر قرآن کئی واری سنیا، مسئلے مسائل کئی واری سنے، تواڈے دلاں تے اثر نہ ہویا، تواڈی زندگی نہ بدلی، تواڈے عملاں دے اندر تبدیلی نہ آئی، جی میں تسی دنیا تے ساڈے حکماں دی پرواہ کیتی، اج اسی بھی اونی پرواہ کرانگے۔ اللہ ذوالجلال جڑے جہنم تے فرشتے مسلط کرے گا، نہ تو انہاں دی گل سنن گے، نہ ہی انہاں نو جواب دین گے، ایک دن دو دن، ایک سال کئی سال گزر جان گے، اوتے سالاں دا تصور بھی نہیں ہوئے گا، کتنا وقت گزر جائے گا، چیخ دے پکار دے رہ جان گے، او جہنم دے دروگے ہو، او جہنم دے پیرے دارو، اللہ تک ساڑی گل پہنچا دے ہو، او ظالم و فرشتے کیوں پہنچاون، رب خود تواڈی گل سن رہا ہے، جدوں اتنا رحیم تے کریم رب تواڈی گل دا جواب نہیں دے رہا، بھلا فرشتے جواب کیوں دین گے؟ انہاں نو اعلان ہوئے گا، رک جاؤ ٹھہر جاؤ، جس جگہ تے جو ایتھے رہ جاؤ، جہنم دے دروازے بند نے، کھولے نہیں جان گے، کڈے نہیں جان گے۔ حضرات زندگیاں اوتھے زندگی دا تصور ہی کوئی نہیں، جہنم دے اندر نہ موت ہوئے گی، نہ ہی اوتھے جینا ہوئے گا، بلکہ قرآن کہہ رہا ہے انہاں دے جسم بڑے کر دیتے جان گے، انہاں دے جسمانوں پہاڑاں دی مانند کر دیتا جائے گا۔ دنیا دی اگ دے اندر اگر کسے بندے نو جلا دیو، زیادہ تو زیادہ 5-10 منٹ دے اندر بندہ جل کے راکھ ہو جائے گا، لیکن جہنم دی آگو آگے جس دے بارے میرے نبی نے فرمایا دنیا دی آگ نالو 70 گنا تیز ہے، دنیا دی آگ بھی اس تو پناہ منگ دی ہے، اتنی تیز آگ ہے جس نو کئی سال جلا جلا کے رب نے اس شکل دے اندر کر چھڑے آئے۔ حضرات کئیاں میلاں تو اس دا سیک آندہ ہوئے گا، اس دی تپش محسوس ہوئے گی، اس دی بدبو محسوس ہوئے گی، بلکہ قرآن تے انج کہہ رہے آئے جہنم دے اندر اگر پتھر سٹے آ جائے پتھرانو جلا دے، دنیا دی آگ پتھر نہیں جلان دی، جہنم دی آگ پتھر جلا دے، انسانانو جلا کے ختم کر دے۔ عرش والے یا ربا اگر چھوٹے چھوٹے جسم اس آگ دے اندر سٹے جاون، ایک منٹ دے اندر ختم ہو جاون، اللہ فرمان دینے نہیں ذرا قرآن پڑھ کے میں کو جدو جہنمیانو انج جہنم بر روانہ کیتا جائے گا، انہ دے جسمانو فرمایا پہاڑا نہ پاک نبی فرمان دینے ایک جہنمی دیا ایک دند احد پہاڑ دے برابر ہوئے گا، ایک جہنمی دی ایک دان فرمایا احد پہاڑ دے برابر ہوئے
گا اتنے اتنے بڑے جسم ہونگے انہاں دیاں چمڑیاں موٹیاں کر دتیاں جان گیاں اللہ اکبر اور فرمایا جہنم دے اندر انہاں نو سٹیا جائے گا جدوں انہاں دیاں چمڑیاں جل جان گیاں انہاں دے جسم جل جان گے اللہ دا قرآن کہہ رہا ہے اسی انہاں دیاں چمڑیاں بدل دیواں گے انہاں دے جسم نویں تیار ہو جان گے ایک وقت آئے گا جدوں جسم جل کے کوئلہ ہو گیا فوراً رب دی طرف حکم ہوئے گا انہاں دے جسم نویں تیار ہو جان گے یک دم چمڑیاں چڑھ جان گیاں یک دم گوشت چڑھ جائے گا ہڈیاں پر جان گیاں فوراً شکلہ مل جان گیاں دوبارہ تیار ہو جان گے عرش والے ربا اگر جل گئے نے تے کی ہویا انہاں نو کر دے فرمایا نہیں نہیں جی میں دنیا تے ایک دفعہ میرے حکم سن کے منہ پھیر دے پھر حکم سنایا جاندہ پھر منہ پھیر دے انہاں دیاں زندگیاں گزر گئیاں انہاں نے ساڑے حکمہ دی پرواہ نہ کی تھی حضرات جہنم دے اندر اگر وہ بندہ جائے گا جس نے کچھ سال گناہ کیتے پھر توبہ کر لئی اللہ ذوالجلال اگر اس نو جہنم دے اندر سٹھن گے جدوں او بندہ جل جائے گا اللہ ذوالجلال اس نو جہنم دے وچوں باہر کڈ لین گے اور اس دا جسم نواں بنا کے اس نو دوبارہ جنت وال بھیج دین گے لیکن او بندہ جڑا ایک واری توبہ کردا ہے پھر اسے گناہ دے اندر پھر توبہ کردا ہے پھر اسے گناہ دے اندر حضرات اس دی زندگی گزر گئی ہے اس دی موت دا وقت آ گیا لیکن پکی توبہ نہ کر سکیا اس بندے نو سزا ملے گی ایک باری جسم تیار ہوئے گا سارا جل جائے گا پھر تیار ہوگا پھر جل جائے گا پھر تیار ہوئے گا پھر جل جائے گا اس طرح جہنم دے اندر اس دا جسم بار بار بنایا جائے گا انہاں نو پیاس لگے گی رب دے کولو پانی منگن گے عرش والے ربا تو تے بڑا رحیم تے کریم ہے اللہ تھوڑا جہا پانی دے دے ساڈے حلق سکے زباناں سکیاں اللہ دی طرف آڈر ہوئے گا او میرے فرشتے ہو انہاں نو پانی تے پلاؤ اللہ دا قرآن بولے آئے جہنمیاں دے جسمہ دے نکلن جسمہ دے وچوں نکلن والا جڑا خون ہوئے گا جڑی پیپ ہوئے گی جہنم دے کگڑے دے اندر جمع ہوئے گی فرمایا اس پیپ دے پیالے بھر کے اس خون دے پیالے بھر کے انہاں دے موانو لگائے جان گے جنہ دنیا تے بڑے بڑے عمدہ مشروب پیتے جنہ دنیا تے کدے کوڑا پانی چکھیا نہیں ہے جہنم دے اندر جہنمیاں دی پیپ پین گے جہنمیاں دا خون پین گے عرش والے ربا بلا خون بھی پیون دی چیز ہے اللہ خون بھی بلا کوئی پیندہ ہے او ظالمو انہاں نو آواز آئے گی بلا دنیا تے شراباں بھی پین والی چیز شراباں اگر پی کے آئے ہو پھر جہنم دی شراب بھی چکھو انہاں نو جہنم دی شراب کیسے ملے گی سارے جہنمیاں دا خون ملے گا انہاں دی پیاس دا عالم ہوئے گا اگر انہاں دے حلقاں دے اندر سمندر انڈیل دیتے جاون اگر انہاں دے موہ اندر سمندر بہا دیتے جاون پیاس پھر بھی ختم نہیں ہوئے گی جسم جلی جا رہا ہے خون دے پیالے انڈیلے جا رہے ہیں اللہ ذوالجلال دی طرفوں ایک اور عذاب مسلط ہوئے گا اللہ فرمان گے او میرے فرشتے ہو ذرا انہاں نو کھانا تے دیو اللہ سونیا کھانا کیے جنت دے پھلنے نہیں جنت دا کھانا اے نہیں بلکہ فرمایا کانٹے دار چاڑیاں ہون گیاں کانٹے دار کنڈیاں والیاں چاڑیاں
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਲਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਸ ਜਾਏਗਾ, ਨਾ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਸਕਣਗੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਨਿਗਲ ਸਕਣਗੇ, ਹਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੁਕ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਹन्नम ਦਾ ਗੜਾ ਹੈ, ਜਹन्नम ਦਾ ਗੜਾ ਹੈ, ਕੰਡਿਆਂ ਵਾਲਾ ਖਾਣਾ ਗਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਟਕਿਆ ਹੈ ਔਰ ਗਰਮ ਖੂਨ ਤੇ ਪੀਪ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਡੇਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸਮ ਜਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇਣਗੇ, ਦੁਹਾਈਆਂ ਦੇਣਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੋਈ नहीं सुनेगा। आका फरमाते ने जहन्नमी इतना ज्यादा रोणगे, इतना ज्यादा पछताणगे, इन्हां दे जिस्मां दे अंदरों, इन्हां दियां अखां दे अंदरों इतना सारा पानी निकलेगा, पानी खत्म हो जाएगा, खून शुरू हो जाएगा। फरमाया अगर उस खून दे अंदर, अगर उस पानी दे अंदर तुसी कश्तियां भी चलाओगे, फरमाया कश्तियां भी चल जाणगियां, रो रो के दरिया बन जाणगे, रो रो के नहरां बन जाणगियां। हज़रात उस वक्त दा पछताया, उस वक्त दा रोना किसे काम दा नहीं है। अज रब दे सामने रोया कर, अपने गुनाहां दियां माफियां मंगया कर, जरा एहतसाब ते करना। तेरे इस पूरे पिंड दे अंदर कितने लोग ने जेड़े तौहीद वाले, कितने लोग ने जेड़े पक्के नमाजी, कितने लोग ने जेड़े अपनी जिंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारन वाले, कितने लोग ने जिन्ना कदे शराब नहीं चखी, कितने लोग ने जिन्ना कदे बदकारी नहीं की। अगर अपने पूरे पिंड दा एहतसाब करें, हो सकता है शायद को अल्लाह वाला तैनू एक भी नजर ना आवे जेड़ा इन्हां गुनाहां तो बचिया होए। हज़रात कदे अपना एहतसाब ते करना, केड़ा तेरा ऐसा दिन है जिस दिन दे अंदर रब दियां नाफरमानियां कोई नहीं, केड़ा ऐसा हफ्ता है जिस हफ्ते दे अंदर तेरियां नमाज़ां पूरियां ने, केड़ा ऐसा महीना है जिस महीने दे अंदर तू हराम खादा नहीं है, केड़ा ऐसा साल है जिस साल दे अंदर तू शराबा पीतियां नहीं ने। यार तू भी इंसान है, तू भी तो हिसाब देना है। तेरे भी कंधियां ते दो फरिश्ते बैठे ने, तेरा सारा नामा अमाल लिखिया जा रहा है, सारा कुछ तैयार किया जा रहा है। अगर रब ने पूछ लिया, अगर सवाल हो गया, ओ बंदिया मेरे कुरान तेरे तक पहुंचया, मेरे नबी दा फरमान तेरे तक पहुंचया, दस ना अमल की करके आया है। अगर एक गुनाह दे बारे रब ने पूछ लिया ए तू क्यों कीता है ते बर्बाद हो जाएगा। उथे जाके पैनी है बड़ी मुश्किल, उथे अमला दी सख्त पर चोल होवे, उथे जाके पैनी है बड़ी मुश्किल, उथे अमला दी सख्त पर चोल होवे, उथे कम नहीं यारो सफारशां दा, सारा अमल तकड़ी तोल होवे, उथे सब कुछ सामने आ जाना, जो जो बोले आ मुँह विचों बोलोए। अल्लाह अकबर। हजरात है आखिरत दा मंजर और साडे अन करीब साडे नाल पेश आने वाला है। मेरे महबूब ने फरमाया जिस बंदे दी मौत आ गई समझो उसते क़यामत कायम हो गई, क्योंकि क़यामत वाले दिन ही उठाया जाएगा, माशर नू उठाया जाएगा, उस तो पहले ते दोबारा अमल कर नहीं सकता। मरिया तो समझो क़यामत आ गई, मरिया तो उस बंदे दे नाल सलूक वो होएगा जो उस दे नाल क़यामत तो बाद होएगा। अगर तो वो बंदा जन्नती है फिर जन्नतियां वाला सलूक शुरू हो जाएगा, अगर वो बंदा बदबख्त जहन्नमी है अल्लाह सानू महफूज फरमाए तो फिर
उस बंदे दे नाल जहन्नमियां वाला सलूक शुरू हो जाएगा। जो मरिया उस वास्ते मौत नहीं बल्कि क़यामत आ गई। हजरात कोई पता नहीं साढ़े ते क़यामत कदों कायम हो जाए। चलदियां फिरदियां इस वजह तो मेरे महबूब ने फरमाया सी, एक सहाबी ना दुध धो रहा सी, दुध चो रहा सी जानवर दा। मेरे महबूब गुजरे, फरमाया ए तेरे दुध चोण तो पहले पहले भी क़यामत कायम हो सकती है। एक बंदा दीवार खड़ी कर रहा सी, मेरे महबूब ने फरमाया इस दीवार खड़ी करन तो पहले भी क़यामत आ सकती है। इतनी करीब है क़यामत। उसका मतलब की है कि मौत दीवार कायम करन तो पहले पहले भी आ सकती है। मौत तेरे दुध धोण तो पहले पहले भी आ सकती है। जिस दी मौत आई उससे क़यामत कायम हो गई। हजरात साडे विचों सारियां ने एहतसाब वाले अमल तो गुजरना है, पुल सरात तो गुजरना है। ते अल्लाह कोलू तौबा कर लो, अल्लाह कोलू आसानियां मंग लो। जेड़ा बंदा बगैर तौबा तो मर गया समझ लो उस वो बंदा नाकाम रह गया, वो बंदा बर्बाद हो गया। क्योंकि पुल सरात दे ऊपर अमल तेनू पार कराणगे, अमल तेनू पार लैके जाणगे। अपनी हिम्मत ते कोई बंदा गुजर ही नहीं सकता। ये किस तरह हो सकता है? बाल नालू बरीक चीज होवे और तलवार नालू तेज होवे, बंदा उस दे ऊपर चल सकेगा? नहीं चल सकता। फिर क्रॉस किवें होएगी वो पुल जिहड़ी कई मील लंबी होएगी। जहन्नम कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, पूरी जहन्नम दे ऊपर अल्लाह ने पुल बिछाया है। कईयां मीलां ते लंबी पुल, उसनू क्रॉस करना पै जाए ते किस तरह करांगे? अमलां ते क्रॉस होएगी, अल्लाह दी रहमत दे नाल क्रॉस होएगी। ते जेड़े बंदे दुनिया ते रिश्तेदारियां नू तोड़न वाले, हजरात हर बंदे दी अजमैश अलग अलग हुंदी है। तुसीं ये ना समझा करो अजमैश जिहड़ी है ना हर बंदे ते अलग अलग शक्ल अंदर आंदी है। किसी बंदे ते गुरबत दी शक्ल अंदर आंदी है, किसी बंदे ते पैसे और माल दी शक्ल अंदर आंदी है, किसी बंदे ते औलाद दी शक्ल अंदर आंदी है, किसी बंदे ते हुसन दी शक्ल अंदर आंदी है। और कईयां बंदियां ते हुंदे भी माड़े ने, दरम्याने जाए, मुतवसत जाए और मजदूर टाइप दे लोग हुंदे ने। उन्हां दी जिंदगी सही गुजर रही हुंदी है। अचानक घर दे अंदर कोई लड़ाई हुई, अचानक घर दे अंदर कोई मसला बन गया, वो बंदा सारियां नेकियां उत्थे जाया करके बह गया, रिश्तेदारियां तोड़ लईयां, रिश्तेदारां वालों मुंह मोड़ लिया, बरादरी खत्म कर ली, लड़ाई झगड़े पा ले। वो इंसान इस अजमैश अंदर फस जाता है। उसनू पता नहीं हुंदा कि रब दी तरफों मेरे ते अजमैश आई है, इस दे अंदर मैं की कम करना है। जदों भी कोई मसला बने रिश्तेदारी दा ख्याल रखो। मेरे नबी ने फरमाया दो चीज़ां पुल सरात दे ऊपर खड़ियां होणगियां, एक अमानत होएगी, एक रिश्तेदारी होएगी। एक कईयां बंदियां नू क्रॉस करावणगियां, ये फरमाइश करनगियां, इंसान दी सिफारिश करनगियां और कईयां बंदियां नू खुद पकड़ पकड़ के जहन्नम अंदर सुट्टणगियां। जेड़ा रिश्तेदारी तोड़ेगा उसनू पकड़ के सुट देणगियां, जेड़ा जोड़ेगा उसनू पकड़ के क्रॉस करा देणगियां। अल्लाह गुदवा है, अल्लाह सानू अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।